بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين والقاسم محمد صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كنت مولاه فهذا علي مولى. صلوات عزیزان محترم، صحابین کرام، خداوند تعالیٰ کا یہ بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں علی کے چاہنے والوں میں سے، یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج ہم ایک بار پھر یہاں علی کا ذکر کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. اکٹھے آخری نبی خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ بحیثیت رسول، بحیثیت نبی، بحیثیت حجۂ خدا، سب سے پہلا حکم جو دیا بولا علی کی پیروی. توجہ ہے عزیزان محترم، دعوت ذوالعشیرہ میں کیا فرماتے ہیں؟ علی کی پیروی کرو، یہ میرا وزیر ہے، یہ میرا خلیفہ ہے، یہ میرا جانشین ہے، یہ میری تصدیق کرنے والا ہے، یہ ہے صدیق اکبر. عزیزان محترم، ابو طالب کو مشرکوں نے تانا دینا شروع کیا کہ تمہارا بیٹا تمہارے بھتیجے کی اطاعت اور پیروی کرنے کا حکم دے رہا ہے، تو یہ کون ہے؟ یعنی اس کا مفہوم چینج نہیں کیا جا سکتا، اس کا معنی یہی لیا جائے گا. تو کول پیغمبر یعنی دعوت ذوالعشیرہ پر فرمایا کہ علی کی پیروی کرو، تو غدیر خم میں پلانوں کا ممبر سجا کے 1,25,000 حاجیوں کے سامنے اگر کہے من کنت مولا فہذا علی مولا، تو کیا پیروی کے علاوہ کوئی اور مطلب نکلے گا؟ خدا بند متعال نے رسول خدا کو مکلف بنا کر بھیجا ہے. مکلف اس لیے کہ وہ عالم بشری کو پیروی مرتضی پہ معمور کرے. اس لیے بحیثیت رسول خدا نے پہلا، رسول نے پہلا حکم دیا کہ علی کی پیروی کرو، اور دنیا سے جاتے جاتے حکم دیا علی کی پیروی کرو. اگر تفصیل قول نبوت کی جائے تو کتابوں کی کتابیں بھر جاتی ہیں، اور اگر خلاصہ کیا جائے تو علی کی پیروی کرو. یعنی تفصیل سارا کا سارا اسلام اور خلاصہ علی کی پیروی کرو. لیکن عزیزان محترم، یہاں علی کی پیروی سے مطلب علی کی پرستش نہیں ہے، یعنی علی سے سیکھو، علی سے سیکھو کہ نماز کیسے پڑھتے ہیں، علی سے سیکھو کہ حج کیسے کرتے ہیں، علی سے سیکھو کہ زکات کیسے دیتے ہیں، علی سے سیکھو کہ خمس کیسے دیتے ہیں، علی سے سیکھو کہ یتیموں کی عیادت کیسے کرتے ہیں، علی سے سیکھو تولا کیسے کرتے ہیں، علی سے سیکھو تبرہ کیسے کرتے ہیں. توجہ ہے عزیزان محترم، علی ولی کی ولایت کا سب سے پہلے جس نے اقرار کیا وہ سید الملائکہ بنا. ہواؤں میں سب سے پہلے جس نے علی ولی کی ولایت کا اقرار کیا وہ باد نصیب کی راہ پائی. جگہوں میں سب سے پہلے جس نے علی ولی کی ولایت کا اقرار کیا وہ خانہ کعبہ بنا. دنوں میں سب سے پہلے جس نے علی ولی کی ولایت کا اقرار کیا وہ روزہ جمعہ بنا. راتوں میں سب سے پہلے جس نے علی ولی کی ولایت کا اقرار کیا وہ شب قدر بنی، اچھی بنی. واہ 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 واہ. جو ہے محترم، ساتھ ساتھ چلیں گے تو لطف پائے گا کہ خدا مند متعال قرآن مجید میں علی کی شان میں اتنی آیتیں بیان کرتا ہے کہ وہاں سے رشید تک الاقربین کی آیت کہتی ہے کہ علی تصدیق رسالت کے لیے آئے، آیت شہادت کہتی ہے، علی نیابت رسول کے لیے آئے، مسجد اللہ کی آیت کہتی ہے، علی مسجد یزدہ کے لیے آئے، یا ایوہ رسول بلغ کی آیت کہتی ہے کہ علی تکمیل ایمان کے لیے آئے، الیوم اکملت لکم دینکم کی آیت کہتی ہے، علی اتمام نعمت کے لیے آئے، شجاعت کہتی ہے، علی میری حقیقت کے لیے آئے، مسجد کہتی ہے، علی ہماری زینت کے لیے آئے، محراب کہتے ہیں، علی ہماری رونقوں کے لیے آئے، مومن کہتے ہیں، علی ہماری امامت کے لیے آئے. بڑا مولا ارشاد فرماتا ہے، دنیا والوں تم میری نمائندگی کی شان میں آئے ہو، اللہ
شان دیکھنا چاہتے ہو جوانی اور صحیح میں مت دیکھو بلکہ مجھے کم سنی میں دیکھو کہ جب میں ہوش رسالت میں آیا تو قرآن کی تلاوت کر کر اپنے علم کا احساس کیا اور جب میں چولہے سے باہر آیا تو آج عزیزان محترم بس میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں علی ولی کی ولایت پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے. واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین.